نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا اہتمام کریں, نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا اہتمام کریں, خدا نے گھر کو بلایا ہے چل نماز پڑھیں, نبی کے لال کے سجدے کا احترام کریں, نبی کے لال کے سجدے کا احترام کریں, خدا نے گھر کو بلایا ہے چل نماز پڑھیں, حی علی الصلاۃ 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 حی علی الصلاۃ. بروز حشر نبی پوچھے گر بتا تو ذرا, خدا کا حکم دیا تھا کبھی عمل بھی کیا, میں بار بار گیا عرش پہ تیری خاطر, 50 5 کرائی گئی تیری خاطر, تو وہ بھی پڑھ نہ سکا, پڑھ نہ سکا, کیسا پیار تھا تیرا, کہاں پہ منہ کو چھپائے گا, چل نماز پڑھے, خدا نے گھر کو بلایا ہے چل نماز پڑھے, حی علی الصلاۃ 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 حی علی الصلاۃ. وہ مارکہ احد ہو یا بدر کا میدان, کوئی سفر یا سکونت یا دین کا اعلان, صحابہ